کالی کھانسی بغل میں کھانسی کا ایک مجرب آزمودہ عمل اور ایک ساتھ دیسی نسخہ لے کر حاضر خدمت ہوں۔ میں ہوں قاری اللہ دیتا، آپ کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ کالی کھانسی یا بغل میں کھانسی دونوں کے لیے عمل بھی مفید ہے اور نسخہ بھی مفید ہے۔ نسخہ بھی بہت آسان ہے اور عمل بھی بہت آسان ہے۔ انشاءاللہ اللہ کے حکم سے مالک و مولا اپنے حبیب کے صدقے شفائے کاملہ عطا فرمائے گا۔ میں ضروری سمجھتا ہوں کہ آپ کو نسخہ یا عمل بتانے سے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور گھنٹی والے بٹن کو دبا دیں۔ عمل کی طرف چلتے ہیں۔ عمل کیا ہے؟ آپ نے نمک کی چھوٹی چھوٹی 11 کنکریاں لینی ہیں۔ ان 11 کنکریوں پر آپ نے آیات الکرسی اول آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی اور درمیان میں آپ نے 11 مرتبہ آیات الکرسی اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم پوری پڑھنی ہے۔ آپ نے ہر کنکری پر 11 مرتبہ آیات الکرسی پڑھ کر ان 11 کنکریوں کو ایک ہی بار پڑھ کر رکھ لیں۔ صبح و نہار نماز فجر پڑھ کر آپ نے ایک کنکری لینی ہے اور اپنے منہ میں رکھ کر چوستے رہنا ہے۔ جب وہ کنکری نمک کی چوس کے ختم ہو جائے اس کے بعد آپ نے کوئی اور چیز کھانی پینی ہے۔ یہ ہے عمل۔ اور اب چلتے ہیں نسخے کی طرف۔ نسخہ بھی بہت آسان ہے اور آزمودہ ہے۔ نسخہ اس طریقے ہے، آپ نے امرود لے لینا ہے تو وہ بھی بہتر ہے۔ اگر امرود نہ مل سکے تو آپ نے امرود کے پتے لے لینے ہیں۔ ان پتوں کا آپ نے پانی میں ابال لینا ہے اور اتنا ابالنا ہے یعنی کلو پانی ہو اس میں آدھا کلو یا 1 کپ پانی بقایا بچ جائے اتار کر رکھ لینا ہے۔ اس میں 1 چمچہ شہد کا ڈال دینا ہے اور انشاءاللہ یہ آپ نے نہار منہ پینا ہے۔ 3 وقت بھی پی سکتے ہیں، صبح دوپہر شام، نہار منہ بھی پی سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اللہ رب العالمین اپنے حبیب کے صدقے شفائے کاملہ عطا فرمائے گا۔ آپ میرے لیے دعا کریں، اللہ رب العالمین 5 وقت کی نماز بعد جماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں آپ کے لیے دعا کروں گا، مالک و مولا آپ سب کو امت محمدیہ کے سب مسلمانوں کو 5 وقت کا نمازی بنائے، آمین۔ اگر آپ کو میری ویڈیو میں کوئی سمجھ نہ آئی ہو تو آپ دوبارہ کمنٹ کر کے مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، میں جواب ضرور دوں گا۔